अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। जनूबी पार्स गैस फील्ड पर हमला मशरिक़ वस्ता जंग में ऐसे अहम मोड़ के तौर पर सामने आया है जिसने न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया की तवानाई सियासत में हलचल पैदा कर दी है। ये ईरान और कतर के दरमियान मुश्तरक गैस फील्ड है जो दुनिया के बड़े कुदरती गैस का ज़ख़ीरा समझी जाती है। इस पर इजरायली हमला एक अस्करी कार्रवाई नहीं बल्कि आलमी तवानाई के निज़ाम पर बराह रास्त ज़र्ब है। हमले के बाद तेल और गैस की आलमी मंडियों में शदीद बेचैनी पैदा हुई। कीमतों में फौरी इजाफा देखने में आया। हमले के रद्द-ए-अमल में ईरान ने नहायत ही जारहाना अमली इख्तियार करते हुए खलीजी ममालिक को बराह रास्त धमकियाँ दी। पासदारान इनकलाब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर में मौजूद तेल और गैस की तनसीबात अब जायज़ हदफ बन चुकी हैं। इन ममालिक में सऊदी अरब के मशरक़ी इलाकों के ज़खायर और अमारात के हबशान गैस फील्ड जैसी तनसीबात नहायत ही हसास हैं। ईरान की जानिब से इन मराकज़ के करीब रहने वाले शहरियों को इलाका खाली करने की वार्निंग देना साबित करता है कि अब जंग बराह रास्त तवानाई के ढांचे को निशाना बनाने की जानिब बढ़ रही है। ईरान की जानिब से कतर के रासुल लगान सनती शहर पर मिसाइल हमले और सऊदी अरब की जानिब दागे गए बैलिस्टिक मिसाइल इस बात का सबूत हैं कि जंग का दायरा तेजी से फैल रहा है। इस तमाम सूरत हाल पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रद्द-ए-अमल भी खासा सख्त और मुतज़ाद नजर आता है। एक तरफ वो ये दावा करते हैं कि अमेरिका को जनूबी पार्स पर होने वाले हमले की पेश की इत्तला नहीं थी। दूसरी तरफ ये इशारा देते हैं कि वो इस मंसूबे से आगाह और इसके हामी थे। ट्रंप ने ईरान को खुली धमकी देते हुए कहा कि अगर तेहरान ने कतर पर मजीद हमला किया तो अमेरिका भी जवाब देगा। उधर अब अरब ममालिक का रद्द-ए-अमल बज़ाहिर सख्त बयानात तक ही महदूद नजर आता है। रियाद में होने वाले इजलास में अहम मुस्लिम ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने ईरान के हमलों की मज़म्मत की है, जबकि सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान का कहना है कि ईरान का ये दबाव सियासी और अखलाकी तौर पर उल्टा असर डालेगा और ज़रूरत पड़ने पर फ़ौजी कार्रवाई का हक़ महफूज रखते हैं। ताहम ज़मीनी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि इन ममालिक ने अब तक अमली सतह पर कोई बड़ा जवाबी इक़दाम नहीं किया। ऐसे में अब सवाल पैदा होता है कि तवानाई के ज़खायर पर हमलों से जंग क्या रुख इख्तियार करने जा रही है? क्या ये तनाज़ा आलमी तवानाई बहरान को मज़ीद शदीद करने जा रहा है? इसके असरात आलमी मईशत, तेल की कीमतों और सियासी तवाज़ुन पर किस हद तक है? और एक अहम सवाल ये भी कि क्या अरब ममालिक वाकई ईरान के हमलों का जवाब देंगे या फिर दिफाई रद्द-ए-अमल तक ही महदूद रहेंगे? इसी पर गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। पारस गैस फील्ड पर हमला, ईरान की खलीजी ममालिक को दी गई धमकियां, मजीद हमले, महज दबाव या बड़े हमलों का पेशखैमा? शहजाद चौधरी साहब, गुज़िश्ता घंटों में जो ये डेवलपमेंट हुई है कि पहले इजराइल की जानिब से गैस फील्ड पर हमला किया गया, जवाब में ईरान की जानिब से गैस फील्ड को निशाना बनाया गया, जो रद्द-ए-अमल दे रहे हैं क्या वहीं तक महदूद रहेंगे? सऊदी अरब ने जैसे बयान भी दे दिया है, अमली कार्रवाई तक बात जा सकती है। ईरान सिर्फ दबाव बढ़ाएगा, एक्सट्रीम तक फियर फैक्टर क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, या मामला हाथ से दोनों जानिब से निकल रहा है? बहरहाल एस्केलेशन लेडर के अंदर एक और बढ़ावा है, जंग के अंदर और तुंदी और बढ़ावा आता जा रहा है। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि जब आपका जो अहदाफ हैं, जो बुनियादी अहदाफ जब वो हासिल नहीं होते और आप एक जंग में उलझ जाते हैं, और ऐसी जंग जो कि ज़्यादा देर तक चलती है, तो एक चीज़ होती है जिसे कहते हैं मिशन क्रीप। मिशन क्रीप का मतलब यह है कि एक मिशन एक हासिल हुआ या ना हुआ तो उसके बाद अगले की सू में अगले की तरफ चलना शुरू हो जाते हैं। तो मुझे यूँ लगता है कि जैसे एक के बाद एक के बाद एक जैसे कुछ हासिल करने के लिए मामला आगे बढ़ता जा रहा है। ये तो एक बुनियादी जिसे कहते हैं कि एक ओवरऑल जनरल चीज़ है जो कि मुझे इस जंग में नज़र आ रही है, और इस वक्त कोई भी उसको एस्केलेशन को कंट्रोल या कम करने के सिलसिले में राज़ी नहीं है। इसराइल और अमेरिका दोनों मिलकर तो मेरा ख्याल है कि वो समझते हैं कि क्योंकि वो दूर हैं और जिस किस्म का ईरान जवाब दे रहा है वो जवाब तो गल्फ़ के मुल्कों में दे रहा है जो उसके पड़ोसी ममालिक हैं। इसराइल को जो जवाब दे रहा है उसका इसराइल के अंदर जो असरात हैं उसका कोई ऐसा खातिर खा नतीजा नहीं मिल रहा जिससे इसराइल बाज आ जाए उन हमलों से जो कि वो किए जा रहे हैं। एक तो ये एस्पेक्ट हो गया। फिर उसके बाद तीन साइड्स हैं जिनको कि हमें देखना है। सबसे पहले इसराइल को देख लेते हैं। इसराइल बढ़ावा देना चाहता है क्योंकि अगर वो ये समझे और चाहता है कि अगर गल्फ़ के जो ममालिक हैं वो इन हमलों के बाद, क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान है, बहुत बड़ा उलझाव है, आप गैस फील्ड्स को हिट कर रहे हैं और गैस और ऑयल जो है उनकी मेन एक्सपोर्ट है, आप उसको बंद करना चाह रहे हैं, तो जाहिर है कि उनकी मईशतों को भी प्रॉब्लम है, उनके ऊपर हमले भी हो रहे हैं। तो किसी ना किसी तरीके से कोई जवाब आ जाए। जब जवाब आता है तो फिर ये मुसलमान ममालिक, ईरान और गल्फ़ के ममालिक आपस में उलझ जाते हैं। एक जंग, लोकल जंग स्टार्ट हो जाती है जहाँ पर एक
بنیادی طور پر جو لوکل رسپانس آتا ہے اس کے حساب سے. میرے خیال میں ایسی صورت میں اسرائیل اگر لگا بھی رہے آہستہ آہستہ کر کے, تو اس نے جو آگ لگانی تھی مسلمان ملکوں کے بیچ میں خلیج کے اندر وہ اس نے لگا دی, اور وہ اس کا معاملہ پھر یہ ہے کہ پھر کہاں پہ جا کے قابو ہوتا ہے وہ پھر بات کی بات ہے. لیکن جو اس نے آگ کا ایک بھڑکانا تھا اس کو بھڑکا دیا. دوسرا ہے امریکہ. ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ امریکہ اس وقت دنیا کا سب سے بڑا گیس کا پروڈیوسر ہے. جب ساؤتھ پارس فیلڈ ہٹ ہوتی ہے اس پہ, تو اس کو تباہی ہوتی ہے اس کی, تو اس کے ساتھ ہی قطر جو کہ 5واں بڑا ملک ہے, ایران تیسرا بڑا ملک ہے گیس پروڈیوس کرنے والا, 5واں بڑا ملک قطر ہے. تو یہ دونوں ایک ہی جگہ سے اپنی گیس حاصل کرتے ہیں, ایک ہی جگہ اس کا جو سورس ہے. تو جب لیکن دو اس کے مختلف منہ ہیں, ایک قطر کی طرف ہے اور ایک ایران کی طرف ہے, تو وہ قطر کا بھی بند ہو جاتا ہے. اب جب گیس کی سپلائی مکمل طور پہ یا بڑی حد تک کم ہو جاتی ہے, جو کہ آلریڈی کم ہو چکی ہوئی تھی, ایک بڑا حصہ گیس کا وہاں سے نکلتا ہے 17 سے 18% دنیا کی ریکوائرمنٹ کا, اور قطر کی سے جو گیس ملتی ہے وہ یورپینز بھی بہت زیادہ خریدتے ہیں وہاں سے. تو پھر کیا اب وہاں پہ جب گیس نہیں جائے گی تو کیا یورپینز خاص طور پر کیا امریکہ سے گیس لینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, کیونکہ امریکہ اپنی گیس بیچنا چاہ رہا ہے. تو ایک اس میں معاشی پہلو نظر آتا ہے, جہاں پر تیل کے ساتھ ساتھ اب گیس کے اوپر بھی امریکہ اپنا بگیسٹ ایکسپورٹر کا ایک لیبل لگانا چاہتا ہے کہ وہ سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرتا ہے, اور اس سے فائدہ ہوتا ہے ظاہر ہے ان چیزوں کے اندر. مطلب کیا ہوا, مطلب یہ ہوا کہ وہ اس کو اس سے تعلق نہیں ہے کہ پاکستان یا فار دیٹ میٹر انڈیا یا چین کے اوپر بھی اثرات آتے ہیں, لیکن باقی ممالک پہ کیا اثرات آتے ہیں اس سے بھی تعلق نہیں ہے کہ ایک پورے کا پورا خطہ ایک آگ میں جھلسنا شروع ہو جائے گا, آگ بھڑکا دی جائے گی. اس کو یہ انٹرسٹ ہے کہ مجھے فائدہ کس طریقے سے پہنچتا ہے. جہاں تک ایران کا تعلق ہے, دیکھیے ایران کی ظاہر ہے کہ ایسی چیز سچویشن ہے کہ وہ نہ امریکہ تک پہنچ پاتا ہے, نہ پہنچ سک رہا ہے, نہ جا سکتا ہے. اسرائیل کو جو مار رہا ہے, اسرائیل اسے باز نہیں آ رہا, اپنے حملوں سے اپنے طریقے سے وہ اس کو بدل نہیں پا رہا. تو پھر میرا خیال اپنا غصہ انہی ملکوں پہ نکالتا ہے. اب اس کے سیاسی مقاصد کیا حاصل ہو سکتے ہیں, پازیٹیو ہوں گے, نیگیٹو ہوں گے ایران کے لیے کتنی مشکلات بعد میں بنتی ہیں یا بنتی رہیں گی یا بنی رہیں گی اس جنگ کے اندر جب الجھاؤ ہوگا, تو یہ مشکلات ایران کے لیے زیادہ آتی ہیں. لیکن یہ خطہ بذات خود میرے خیال میں لگتا ہے کہ بس اب جس آگ کے اندر جھلس گیا یا چلا گیا, وہاں سے شاید اس کو ٹھنڈا کرنا امپاسبل ہو جائے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی دباؤ ہے یا بڑے حملوں کا پیش خیمہ ہے. بڑے حملے ہو چکے ہیں, اب میرا خیال ہے یہ ایک آگ کو اللہ کرے کہ قابو کر لیا جائے, ورنہ اس کو قابو کرنا بہت مشکل ہو جائے. درست ہو گیا. عامر صاحب, سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور قطر ایرانی حملوں کی زد میں ہیں. آپ کے خیال میں کیا ایران مزید شدت لائے گا حملوں میں, یا دوسری طرف سے جیسے سعودی عرب کا بھی پوائنٹ آف ویو سامنے آیا اور ایک مسلم دنیا کی اسٹریٹ ہی نہیں مغربی دنیا کی رائے عامہ بھی اکثریتی رجحان ایران کے حق میں دکھائی دے رہا ہے کہ ایسے وقت میں سعودی عرب کوئی اقدام اٹھا سکے گا؟ ہمیں پریکٹیکلی بھی کچھ نظر آئے گا یا ایک محتاط ڈیفنس کرتے ہی دکھیں گے؟ اچھا, یہ سوری آپ کی آواز بڑی کٹ رہی تھی, میں صحیح طرح سے سمجھ نہیں پایا, لیکن جہاں تک میں نے سنا آپ کے سوال کو, اچھا دیکھیں یہ اس صورتحال اس جگہ پر پہنچ گئی ہے جہاں تک مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ اب اسرائیل اس کو ایک اینڈ گیم کی طرف پش کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور وہ اینڈ گیم اس کو یہ بھی سمجھ آ گئی ہے کہ جو اس کا بنیادی مقصد ہے کہ ایران کو بطور ایک فعال ریاست کے بالکل اس کو ملیامیٹ کرنا, اس کو شاید اب یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ امریکہ میں بھی پیشنس اس جنگ کے لیے کم ہوتا جا رہا ہے, اور شاید وہ اکیلا یہ کام نہ کر سکے. تو اب وہ تمام خلیجی ممالک کو اس جنگ کے اندر گھسیٹنے کے لیے اب اپنا پورا زور لگا رہا ہے, اور کوئی ترک نہیں بنتا یہ جو حملہ اس نے 5 آئل فیلڈ کے اوپر کیا ہے, کیونکہ یہ حملہ جتنا ایران کے اوپر ہے یہ اتنا ہی قطر کے اوپر بھی ہے, جو کہ اس وقت جن کو وہ پروٹیکٹ کرنے کا ایک ڈرامہ اسرائیل نے لگایا ہوا ہے. یہ جوائنٹلی آپریٹڈ گیس فیلڈ جو ہیں یہ یونٹائزیشن بیسس کے اوپر اپنے پیسے کاٹتی ہیں, تو یہ اتنا ہی حملہ قطر کے اوپر بھی ہے جتنا ایران کا ہے. کیا اس نے اس لیے ہے کہ یہ جو بڑھتی ہوئی امپیشنس ہے گلف کنٹریز کے اندر اس کو ذرا اور بڑھاوا دے. سعودی عرب آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ہی دن ہر روز اس کا جو ہے وہ پیشنس لیول جو ہے وہ نیچے ہوتا جا رہا ہے. اب تو انہوں نے یہاں پہ بھی کہہ دیا کہ جتنا جو بھی ہمیں کانفیڈنس تھا ایران کے اندر اب وہ بھی ہمارا ختم ہوتا جا رہا ہے اس کے اندر. یو اے ای پہلے سے ہی اسرائیل کے بالکل ساتھ جڑا ہوا ہے اس لڑائی کے اندر. قطر کو اب اس کے اندر گھسیٹنے کی کوشش ہو رہی ہے. سو کوشش اس کی یہی ہے کہ کوئی ایسی چیز ہو
جس سے یہ سارے کے سارے ممالک اس کے اندر سیٹ آئیں، تو پھر اسے فرق نہیں پڑتا کہ امریکہ اگر باہر بھی نکل جائے اس سے، وہ اپنے آپ کو ڈس انگیج بھی کر لے کسی طرح سے جھگڑے سے، اس کو پھر فرق نہیں پڑتا، وہ اس صورتحال کو استعمال کر اپنے اس ہدف کے اور قریب جا سکتا ہے جو کہ اس نے پہلے دن سے اپنے لیے سیٹ کیا ہے، اور وہ یہ ہے وہ ایران کا خاتمہ ہے۔ حیرانگی کی بھی اور افسوس کی بات بھی یہ ہے عائشہ کہ ساری دنیا کو یہ نظر آ رہا ہے ہوتے ہوئے، بٹ فار سم ریزن کوئی اس کے بارے میں کچھ نہیں کر پا رہا۔ اور جس طرح سے ہم کل بھی یہ بات کر رہے تھے نا کہ اسرائیل اب امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، امریکہ سے جو اس کو چاہیے تھا اس کو وہ حاصل ہو گیا ہے، اب اس کو اس کی پرواہ نہیں ہے کہ امریکہ اس کا ساتھ کتنی دیر تک دیتا ہے یا کہاں تک دیتا ہے۔ تو جب ساری دنیا کو بھی یہ نظر آ رہا ہے، اس کے باوجود ایک ملک اپنے ٹریک ریکارڈ کے باوجود پوری دنیا، اگر میکرون بھی فون کرتے ہیں ایران کو تو وہ ایران کو ہی کہتے ہیں کہ نہیں آپ ذرا اپنے آپ کو سنبھالے نہ کریں، حالانکہ اگر آپ اس کانفلکٹ کو دیکھیں تو سب سے زیادہ ریسٹریٹ میرے خیال میں ایران نے شروع کی ہے، تو کوئی ان کو روک نہیں پا رہا، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اب اس کو ایک اینڈ گیم کی طرف بڑھانا چاہ رہا ہے۔ اس کو پتا ہے کہ وہ جلدی نہیں آئے گا وہ لمحہ، لیکن اب اس نے باقاعدہ اس اینڈ گیم کی طرف اس کو پش کرنا شروع کر دیا۔ درست ہو گیا زیغم صاحب، یہ اسرائیل کی جانب سے کیا گیا حملہ جس پر ٹرمپ کی جانب سے اظہار لاعلمی بھی کہا گیا اور پھر آن بورڈ ہونے کی بھی بات کی گئی، بار بار یہاں بھی گفتگو ہوئی کہ اسرائیل اور امریکہ کے کیا مقاصد مختلف ہیں یا دونوں ایک پیج پر موجود ہے۔ آپ کے خیال میں اسرائیل امریکہ کو اعتماد میں لیے بغیر اتنا بڑا حملہ کر سکتا ہے یا ایک اپرچونٹی سمجھتے ہوئے امریکہ سے ایک قدم آگے چل رہا ہے؟ اسرائیل کے ہاتھ میں امریکہ کی ماچس ہے، جس سے اس کو یہ اجازت مل گئی ہے کہ وہ اس خطے کو بھی آگ لگائے اور پوری دنیا کو بھی مصیبت میں ڈالے۔ اسرائیل کے پاس ہمیشہ ایک امریکی لائسنس رہا ہے، وہ جیمز بانڈ کا جو لائسنس ٹو کل ہوتا ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کی امریکہ کی پالیسی سازی میں اتنا اثر رسوخ ہے، اتنی گہری جڑیں ہیں، اتنا انفلوئنس ہے کہ وہ امریکہ کی خارجہ پالیسی پر ایک ناقابل یقین حد تک اثر انداز ہو سکتا ہے، اور وہ جو کچھ کر رہا ہے پوری امپیونٹی کے ساتھ کر رہا ہے۔ آپ ذرا دیکھ لیجئے نا، یہ فلسطین میں کیا کر چکا ہے، اس میں کس طریقے سے اس کو امریکہ کی حمایت حاصل رہی ہے، یعنی اس نے جینوسائیڈ کیا ہے فلسطینیوں کا امریکی اسلحے کے ساتھ اور مغرب کے اسلحے کے ساتھ۔ اس وقت اگر یورپ کو تکلیف ہو رہی ہے تو وہ تو اپنی ان کو تکلیف ہو رہی ہے، ان کو یہ تکلیف ہو رہی ہے کہ یہ سارا معاملہ ہمارے گھر تک پہنچنے لگا ہے، ورنہ وہ بھی مکمل طور پر اسرائیل کی بیکنگ تو کر رہے تھے۔ اب آپ دیکھیے اسرائیل نے یہ جو حملہ کیا ہے پارس گیس فیلڈز پر، ایک بہت بہت بڑی ایسکیلیشن ہے، ایسکیلیشن لیڈر پر یہ بہت آگے لے کر گیا ہے، یعنی جو ملٹری ٹارگٹ سے ان سے بات ہٹ کر اب ایران کی معیشت اور اس کی جو اندرونی سلامتی ہے وہاں تک جا کر پہنچ گئی ہے۔ یعنی اب ٹارگٹ یہ ہے کہ ایران کو معاشی طور پر تباہ کر دیا جائے اور اندرونی طور پر انسسٹینیبل کر دیا جائے۔ دیکھیں یہ گیس فیلڈز جو ہیں، پارس گیس فیلڈز، یہ ایران کی جو اندرونی ضرورت ہے اس کا 70% پوری کرتے ہیں۔ درست، یعنی ایران کے گھروں میں یہ گیس جلتی ہے، ایران کی انڈسٹریز گیس پر چلتی ہے، ایران کی جو بجلی ہے وہ اس گیس سے پروڈیوس ہوتی ہے۔ اگر اس گیس کو ڈسکنیکٹ کر دیا جائے تو پورا تو ایران ٹرمائل میں چلا جاتا ہے۔ ایک ٹھنڈا ملک ہے، ایک جدید ملک ہے جہاں پہ لوگ اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں، بجلی کے بغیر نہیں رہ سکتے، ایک اربن ملک ہے۔ اور ایران خبردار کر چکا تھا کہ اگر میری انرجی انسٹالیشنز پر اٹیک ہوگا تو پھر ریجن کی جو دوسری انرجی انسٹالیشنز ہیں وہ بھی زیغم صاحب ایران نے کیلکولیٹڈ ریئیکشن دیا ہے یا یہاں سے معاملہ آگے جائے گا، اور کیا پھر دوسری طرف سے بھی سعودی عرب کا جیسے بیان ہے رد عمل بڑھ سکتا ہے پریکٹیکلی آن گراؤنڈ؟ دیکھیے کیلکولیٹڈ اس انداز میں کہ ایران یہ سمجھ رہا ہے اور یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ اس کے خلاف جو اس وقت جنگ ہو رہی ہے یہ وجودی جنگ ہے، اس کو وجودی خطرہ ہے، تو اس وقت اس نے تمام بیریئرز، تمام لائنز ہٹا دی ہیں اور وہ ٹٹ فار ٹیٹ کر رہا ہے کہ اگر میری انرجی انسٹالیشنز گئیں تو پھر ریجن کی بھی گئیں، پھر دنیا کی بھی گئیں۔ وہ اس طرح سے ایک ڈیٹرنس کریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا خطرہ ریجن کے لیے بھی پیدا ہو رہا ہے، دنیا کے لیے بھی پیدا ہو رہا ہے کہ یہ جنگ بھی ایک ریجنل جنگ بن گئی ہے۔ ابھی آپ دیکھیے کہ فوری طور پر اس نے کیا کیا، اس نے قطر کے جو راس لفان
जो उसकी एनर्जी की इंस्टॉलेशंस उस पर अटैक किया, जो पारिस फील्ड है उसके साथ मुंसलिक है, जो दुनिया के सबसे बड़े जहाँ पे LNG टर्मिनल है। उसने सऊदी अरब पे भी हमला कर दिया, उसने UAE पर भी हमला कर दिया। यानी एनर्जी जो पूरी दुनिया की थी वो खतरे में पड़ गई, जिसके नतीजे में फौरी तौर पर आप देखिए कि किस तरीके से कीमतें बढ़ी हैं। क्रूड की कीमतें 110 तक पहुंची है, बाज़ जगह पे 150 तक भी पहुंच गई है, 70 बिल्कुल दुरुस्त सर। ये माशी तौर पर हम इस एंगल पर आते हैं अगले सवाल में। जी ठीक हो गया। रज़ा रूमी साहब, डोनाल्ड ट्रंप के मुतज़ाद बयानात जंग को रोकने की कोशिश है, भड़काने की हिकमत अमली इख्तियार कर रहे हैं, या ऊपर जब बात हुई कि इजराइल इस खित्ते में जंग को फैलाना चाहते हैं, आपके ख्याल में कि यहाँ फैला के यहाँ की कंट्रीज एंगेज हो जाएं तो निकलना आसान हो जाएगा अमेरिका और इजराइल के लिए? देखिए, मैं नहीं समझता कि ये वो फंसाने के लिए इस तरह के मुतज़ाद बयानात दे रहे हैं। इससे यही जाहिर होता है कि डोनाल्ड ट्रंप का जंगी अमूर के ऊपर तजुर्बा जो है वो बहुत कम और कमजोर है, और ये बात अब वाज़ेह हो चुकी है कि ये जंग शुरू करते वक्त वो इस कदर प्रेशर में थे इसराइल के, और उन्होंने सोचे समझे बगैर ये पूरा काम स्टार्ट कर दिया, और उनको ये नहीं मालूम था कि इसके मुज़मरात जो है वो क्या होंगी और किस हद तक ये जंग फैल सकती है जिस खित्ते की हम बात कर रहे हैं। यकीनन उनको कहा गया होगा, बताया भी गया होगा, या उन्होंने ध्यान नहीं दिया, या वो इस कदर जो दबाव में रहे हैं और हैं अभी भी इसराइल के, कि वो बहुत सी ऑब्वियस चीजें जो है वो नहीं देख सके। मसलन आप नए हुर्मुज़ का मामला जो है, ये कहा जाता है कि उनको इस चीज का कहा भी गया था, उन्होंने उसको भी नजरअंदाज किया। फिर ये जो गल्फ के ममालिक में जंग फैल चुकी है, ईरान ने जो उसके हमले भी किए हैं अपने नेबरहुड में, जहां पे वो समझता है कि उसके ऊपर हमले हो रहे हैं वहां से अमेरिकी बेसिस से, उसकी भी एक्सटेंट जो थी वो ट्रंप को नहीं थी मालूम। और ये इसराइल से मुख्तलिफ हिकमत अमली है, क्योंकि इसराइल जो है उसका पहले दिन से एक ही हदफ है। अगर आपको याद हो तो पिछले साल जून में जब ईरान के ऊपर अमेरिका ने बमबारी की थी और इसराइल ने हमला किया था, उस वक्त भी इसराइल का हदफ बहुत वाज़ेह था, और वो इसकी ईरान की जो ना सिर्फ हुकूमत की तब्दीली चाहता था बल्कि उसकी रियासत जो है उसको भी तबाह करना चाहता था, और अभी भी उसका यही हदफ लग रहा है। खुसूसन ये जो हालिया दिनों में जिस तरीके से एस्केलेशन हुई है, उससे तो यही जाहिर होता है कि ईरान की माशी जो कुवत है उसकी तबाही चाहता है, और ईरान का स्टेट कोलैप्स चाहता है इसराइल। और अब ईरानी जो हिकमत अमली है वो बहुत वाज़ेह तौर पर अपने दिफा के लिए वो उस स्टेज पर आ चुकी है कि जिसे कहा जाता है अंग्रेजी में कि दे हैव नथिंग टू लूज एनी मोर। इसलिए मैं ये समझता हूं कि डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर अब सही जो इम्तिहान आया है, जो एनर्जी या तेल की और गैस की जो सप्लाई मुतासिर होने का अंदेशा है, कीमतें तो ऊपर ऑलरेडी चली गई हैं और मजीद जाने की अब नवीद दी जा रही है। तो अब देखना यह है कि उसके ऊपर जो यहाँ खुद अमेरिका के अंदर दबाव आएगा, अमेरिका के उन तबकात का जो इस ऑयल एंड गैस में डील करते हैं, और जो बिल अमूम उसके जो मुशीरान हैं जो ये कहेंगे कि इन तमाम चीज़ों से अमेरिकी मईशत और इन्फ्लेशन बढ़ेगी। तो अब सही जिसे कहना चाहिए वो वक्त आएगा ट्रंप के ऊपर कि गालिबन उसको पीछे हटना पड़ेगा एक दो कदम, क्योंकि अगर मजीद आगे इसी डगर पर वो चलते रहे तो फिर तो ना सिर्फ अमेरिका की बल्कि दुनिया की मईशत जो है वो उसको बहुत भारी नुकसान होगा। और इस पे हम ब्रेक के बाद बात करते हैं कि दुनिया की मईशत कितना मुतासिर है, मगर देखना यह कि बहुत सी आवाजें अमेरिका के अंदर से खुद मुशीरों की आवाजें उठ रही हैं, वहां से इंटेलिजेंस के लोग आवाजें उठा रहे हैं कि बहुत गलत वॉर स्ट्रेटेजी और गलत जंग में अमेरिका चला गया है, लेकिन अब तो जा चुका है। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे कि जो आलमी मईशत मुतासिर हो रही है, क्या ये वे आउट देगी इस जंग से निकलने का अमेरिका को? इस ब्रेक के बाद
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि इजराइल और अमेरिका की जानिब से जो ईरान पर जंग मुसल्लत की गई, जंग एस्केलेशन लैडर में एक स्टेप ऊपर जा चुकी है और तवानाई रिसोर्सेज हिट होना शुरू हो गए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ से जंग क्या रुख इख्तियार करेगी, बहरान मजीद शिद्दत इख्तियार करने जा रहा है। आलमी सतह पर मईशत कितना मुतासिर होगी, तेल की कीमतें, गैस, पेट्रोलियम मसनूआत, ये सब जब पहुंच से बाहर होंगी तो क्या कहीं फोर्स होगा अमेरिका पीछे हटने के लिए? इसी पर गुफ्तगू रखेंगे इस सेगमेंट में। सवाल इस तरह से, जनूबी पार्स गैस फील्ड पर हमला, खलीजी ममालिक में तेल ज़खायर पर हमले, आलमी मईशत हिलने लगी। क्या इजराइल जंग को बड़ी आलमी तवानाई जंग बनाने की दानिस्ता कोशिश कर रहा है? ज़ैगम साहब, अमेरिका की जानिब से तो बार बार आगे और पीछे टारगेट्स अचीव हो गए हैं, पीछे हटेंगे, जल्द जंग से निकल जाएंगे, ऐसी सारी गुफ्तगू हुई, मगर इजराइल मुसलसल आगे बढ़ते हुए हमलों को तेज़ रखे हुए है। अब ये जो कहा जाए गैस फील्ड पर हमला, अब यहाँ तक बात को पहुँचाना, क्या इंटेंशनली इजराइल चाह रहा है कि मामलात आगे बढ़ें, आलमी तवानाई मुतासिर हो, जंग को बड़े पैमाने पर ले जाया जाए? दानिस्ता कोशिश है। इसमें कोई शक नहीं है कि इसराइल दानिस्ता तौर पर यह चाहता है कि अमेरिका पीछे ना हटे, अमेरिका इस जंग को बंद ना करे। लेकिन मसला ये है कि ट्रंप ने अपने आप को एक ऐसे ट्रैप में फंसा लिया है जहाँ से निकलना आसान नहीं है, क्योंकि यहाँ से निकलने की अब ईरान भी इजाज़त नहीं दे रहा। यहाँ से निकलने के सिर्फ दो रास्ते उसके पास बचे हैं, या तो वो ईरान के साथ होर्मुज़ को खोलने का एक फ्रेमवर्क तय करे, क्योंकि अगर अमेरिका निकल भी जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ईरान होर्मुज़ खोल देगा। जंग बंदी के लिए होर्मुज़ को पहले खुलवाने पर कोई बात करनी होगी, कोई तय करना होगा, और उसके लिए ईरान के साथ बैठना पड़ेगा। या दूसरी बात यह है कि वो फिर रजीम को गिरा दे। अब रजीम को गिराना भी इतना आसान नहीं है, वो भी वाज़े नजर आ गया है। और अगर साहब रजीम तो मौजूद है 3 हफ्ते से ज्यादा का वक्त, तो ये बताइए कि दुनिया का नर्वस ब्रेकडाउन कहां जाकर होगा? ये पेट्रोलियम मसनूआत है, गैस है, ये कीमतें ऊपर जाती हैं, मईशत और हिलती है, सब कुछ नीचे का रुख करता है, कहां तक सस्टेन करेंगे सब? देखिए, दुनिया का ब्रेकडाउन तो अब सामने दीवार पे लिखा हुआ है। खुद इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, दुनिया की सबसे बड़ी जो एजेंसी है तवानाई की, वो कह रही है कि ये इंसानी तारीख का एनर्जी का सबसे बड़ा बहरान है। पूरी इंसानी तारीख में एनर्जी का इससे बड़ा बहरान नहीं आया। देखिए, 15 से 16 मिलियन डॉलर बैरल, 15 से 16 मिलियन बैरल तेल जो इस खित्ते से निकलता है, उसको कहीं से रिप्लेस नहीं किया जा सकता। बड़ी मुश्किल से आप 4-5 महीने में 1-2 मिलियन बैरल कहीं से निकाल सकते हैं। 15 मिलियन बैरल इस खित्ते से बाहर कहीं प्रोड्यूस करने के लिए आपको 10 साल चाहिए, और 10 साल की इन्वेस्टमेंट चाहिए। ठीक हो गया। तो अभी से जो कुछ हो चुका है, आप देखिए उसका किस तरीके से तेल की कीमत पे असर पड़ रहा है, और तेल की कीमत का पूरी मईशत पे किस तरह असर पड़ रहा है। आप सिर्फ इस बात को देखिए कि अभी पारस गैस फील्ड पर हमले से भी पहले जो फर्टिलाइजर है उसकी कीमत 70% बढ़ चुकी है। बिल्कुल ऐसा। और फर्टिलाइजर की कीमत बढ़ने से दुनिया में ग़िज़ाई बहरान आ सकता है। लॉजिस्टिक्स कितनी महंगी होती जा रही है। दुरुस्त हो गया। तेल के महंगे होने का जो इन्फ्लेशन पे असर पड़ेगा, पूरी दुनिया में खौफनाक महंगाई की लहर आएगी, जिससे कोई कसाद बाजारी जो है उसको रोकना ही मुमकिन नहीं होगा। ठीक ये पूरी दुनिया के लिए बहुत बहुत बड़ा एक खतरा पैदा हो चुका है। दुरुस्त हो गया, और ये खतरा पैदा किया जा रहा है। रजा रूबी साहब, तवानाई की तनसीबात को निशाना बनाना क्या जंग का दायरा मजीद फैलने का बड़ा सबब हो सकता है, या फिर ट्रंप रिविजिट कर सकते हैं इस जंग को, ऑफ रैंप होने के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी बन सकता है? देखिए, ऑफ रैंप की अपॉर्चुनिटी ही ये होगी, क्योंकि दूसरा जो रास्ता है वो तो तबाही का है। यहाँ तो बिल्कुल डोनाल्ड ट्रंप और उनके रफ़क़ाए कार और इसराइल के जो करता धरता है, यहाँ तो बिल्कुल ही वक्ल से हारी हो जाएंगे कि वो खुद अपने आप को भी और दुनिया को और मजीद नुकसान पहुंचाएंगे। तो फिर तो मैं नहीं उसके ऊपर कह सकता, क्योंकि देखिए, ये जो साउथ पारस गैस फील्ड और खलीजी तवानाई तनसीबात पर जो हमले हुए हैं, उन्होंने आलमी मईशत पर फौरी असरात डाले हैं, क्योंकि तेल और गैस की रसद में खलल बराह रास्त कीमतों को ऊपर लेकर जाता है। जब तेल महंगा होता है तो उसका असर सिर्फ ईंधन तक महदूद नहीं रहता, बल्कि ट्रांसपोर्ट, खुराक, सनत और बिजली समेत पूरी मईशत में जो लागत है वो बढ़ जाती है, और इससे आलमी सतह पर महंगाई जो है वो दोबारा सर उठाएगी। अब यूरोप और एशिया
جو توانائی درآمد کرتے ہیں خاص طور پر زیادہ متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی پیداوار اور برآمدی لاگت جو ہے ہر چیز کے اوپر کے لیے وہ بڑھ جاتی ہے، جیسے کہ پاکستان میں ہوتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ ٹرمپ کا جو آفرم کی ہم بات کر رہے تھے، وہ امریکہ کے لیے صورتحال اگرچہ کہ تھوڑی بہتر ہے کیونکہ ان کے پاس اپنے ریزروز پہ ہیں، مگر پھر بھی کافی پیچیدہ ہے، کیونکہ عالمی قیمتوں کے اضافے سے وہاں بھی جو ہے ادھر بھی پیٹرول اور توانائی مہنگی ہو رہی ہے اور ہو جائے گی، جس کا کہ اندازہ کیا جا رہا ہے، اور اس سے صارفین کی قوت خرید جو ہے وہ کم ہوگی، اور اس سے فیڈرل ریزرو جو ہے اس کے لیے شرح سود جو ہے جو یہاں کا سینٹرل بینک ہوتا ہے وہ کم کرنا مشکل ہو جائے گا، اور اس سے سرمایہ کاری اور مارکیٹس پر مزید دباؤ جو ہے وہ بڑھے گا۔ تو اب یہ معیشت میں کساد بازاری جو ہے عالمی معیشت میں، وہ اب بالکل نوشتہ دیوار بن چکی ہے اگر ٹرمپ نے یہ اس وقت اس جنگ کو نہ روکا اور کچھ قدم پیچھے نہ ہٹا، کیونکہ جو بھی اقدامات اس وقت اسرائیل کر رہا ہے وہ اس کا براہ راست اثر ہم سب پر اب پڑ رہا ہے، تو یہ جنگ اب اس خطے سے باہر نکل کر پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے۔ ٹھیک ہے، جو نقصانات کی سیڑھی دنیا نے چڑھنی شروع کیا ہے، کیا اس سے بچنے کی کوشش کی جائے گی یا اس طرف بڑھا جائے گا؟ اس پر گفتگو کرتے ہیں ہم بریک کے بعد۔ پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ خلیجی ممالک میں تیل ذخائر پر حملہ، عالمی معیشت ہلنے لگی، اسی پر ہم گفتگو کر رہے تھے۔ شہزاد چودھری صاحب، یہ جو توانائی ذخائر کو نشانہ بنایا گیا، کیا یہ کسی کے مفاد میں بھی ہو سکتا ہے؟ کس کے لیے کتنا حقیقی خطرہ ہے؟ ایران، امریکہ، یورپ، چین، رشیا، گلوبل ساؤتھ یا پھر خلیجی ممالک؟ اچھا دیکھیں، ہم امریکہ، اسرائیل اور ایران سے یہ توقع کر رہے ہیں کہ وہ جو عالمی معیشت کے اوپر جو اثرات ہیں اس کے بارے میں کسی قسم کی سوچ رکھتے ہوں گے یا فکر مند ہوں گے۔ تینوں کے تینوں میرے حساب سے تو مکمل طور پر اس سے مبرہ ہے کہ عالمی معیشت یا اس سے پہلے جو چھوٹے ملکوں کی جو معیشت ہے اس پہ کیا اثرات ہیں۔ آپ نے ذکر کیا اور آپ نے پوچھا کہ یہ دنیا کو کب تک کس حد تک پریشان کرے گی اور کب پریشان کرے گی۔ میرا خیال ہے پاکستان جیسے ملک تو اپریل کے مہینے میں 150 روپے بیرل تیل کے اوپر تیل خریدنے پہ مجبور ہو رہا ہے، اور اس سے جتنے بھی مئی کے جتنے بھی فیوچرز کے جو سودے ہو رہے ہیں وہ تو بالکل 150 سے اوپر کی طرف جا رہے ہیں۔ تو جب یہ معاملات ہیں، اس طریقے کے معاملات ہیں، تو دنیا کی پرواہ تو کسی کو نہیں ہے، ان تینوں کو ڈیفینیٹلی نہیں ہے۔ اچھا، اب آپ آ جائیے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے ان کی معیشتوں پہ کیا اثر پڑ رہا ہے۔ بہت بار کہتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے وہ گھبرا جائے گا۔ ٹرمپ نے میرے حساب سے، اور جو میں جب تک جہاں جو میں نے پڑھا ہے اور جو میں نے سنا ہے اس کے حساب سے اس کا اپنا ایک اندازہ ہے، اس کا خیال ہے کہ اگر ایک سرٹن ریٹ تک اس کے لوگوں کو زیادہ قیمت ادا کرنی پڑتی ہے تو وہ ایران کو نقصان پہنچانے کی خاطر یہ برداشت کر لیں گے۔ یہ اس کی اپنی کوئی نہ ایک کیلکولیشن ہے۔ اگر 150 روپے ڈالر بیرل تک بھی جاتا ہے تو میرے خیال میں اس کا خیال ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے نبھا جائے گا، لوگ سمجھ جائیں گے کہ ہمیں کیوں یہ قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ وہاں پہ اس قسم کے خیالات بھی ہیں وہاں پہ لوگوں کے کہ اگر یہ قیمت ادا کرنی پڑتی ہے ایران کو سبق سکھانے کے لیے تو ٹھیک۔ بنیادی طور پر میرا خیال ہے اسرائیل، امریکہ ایران کے ریاستی ڈھانچے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ختم نہیں ہوتا تو کمزور تر لیول کے اوپر لے جانا چاہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایران کو تو یہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور ایران کو یہ بھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ ان دونوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ باقی ملکوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، جس میں 57-58 اور مسلمان ممالک بھی ہیں اور باقی دنیا بھی ہے۔ ایران کیوں وہ اس طریقے سے اس آگ کو بڑھاوا دیے جا رہا ہے، جیسا میں نے بار بار ذکر کیا کہ ایک ایسی چیز جس کے اوپر کے دو سائڈز بالکل اس کے اوپر مصمم ہے کہ جیسے ہم نے اس کو آگ کو بھڑکانا ہے، تو ایران بھی اس میں اپنا حصہ ڈال رہا ہے۔ کہیں نہ کہیں پہ میرے خیال میں اس کو موقع دینا چاہیے خطے کے ملکوں کو، باقی لوگوں کو جو کہ معاملات کو کسی طریقے سے رفع دفع کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے ہاتھ سے اس آگ کو نہیں پھیلانا چاہیے، جتنا آپ پھیلائیں گے آپ اسرائیل کا کام کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں آپ کر رہے ہیں۔ تو بہر صورت کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کے لیے تو ایران کی ریاستی ڈھانچے کو ختم کرنا، اگر ختم نہیں تو کمزور ترین لیول تک لے جانا، اور یہ ان کی کیلکولیشن ہے کہ اگر ہم یہاں تک لے جائیں گے، اتنا اور کریں گے یا تھوڑا اور کریں گے تو شاید ان کے ریاستی ڈھانچہ اور ایک پھر معاشرتی ابال جو ہے وہ کریٹ ہو سکتا ہے۔ یہ ان کی سوچ ہو سکتی ہے، ہوتا یا نہیں ہوتا یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اس دوران میں کتنا دنیا کا نقصان ہو جائے گا، کتنا ہم جیسے ملکوں کا نقصان ہو جائے گا، کتنا مسلمان ملکوں کا آپس میں لڑائی کے بعد نقصان ہو جائے گا، یہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے، اور ہم اس طرف آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ عامر صاحب، عالمی معیشت میں کساد بازاری تو اب سامنے دکھائی دے رہی ہے۔ یہ تیل کی قیمتوں، پیٹرولیم مصنوعات یا گیس کی قیمتوں میں اضافہ عارضی رد عمل کہا جائے یا ہم طویل عالمی معاشی بحران کی جانب بڑھ رہے ہیں، اس کی یہ صرف ابتدا ہوگی؟
یہ افتتاح ہے ڈیفینیٹلی عائشہ. یہ ہم نے جو اس سے ممکنہ صورتحال بن سکتی ہے وہ ابھی ہم نے میرا خیال ہے میری رائے کے اندر ابھی تو ہم نے اس کی ایک جھلکی بھی نہیں دیکھی جو آئندہ ہونے والا ہے. اور یہ رکتا اس لیے نظر آ رہا ان دا شارٹ ٹرم کہ یہ جتنے بھی اگر آپ انرجی ایکسپرٹ یا اکانومسٹ کو پڑھیں تو دنیا کی 2 ریجن جو سب سے زیادہ متاثر ہو رہی ہیں انرجی سپلائی کی ڈسرپشن سے، ان میں ایک یورپ ہے اور ایک ساؤتھ ایشیا ہے. اگر آپ یورپ کو دیکھیں تو وہ اس وقت ان کا وہ پولیٹیکل اور ملٹری کلاؤڈ ہے ہی نہیں، نہ امریکہ کے ساتھ نہ اسرائیل کے ساتھ، بلکہ ناراض ہے امریکہ یورپین رہنماؤں سے کہ وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے کہ وہ امریکہ پر اثر انداز ہو سکے اور ان کو گلوبل اکانومی کا واسطہ دے سکیں. اگر آپ ایسٹرن ہیمسفیئر کی بات کریں تو جو 2 بڑی طاقتیں یہاں پر ہیں، ایک چین اور ایک روس، وہ پیچھے دیکھ کر بیٹھے فی الحال یہ تماشا دیکھ رہے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں اپنی آپشنز کو پے کر رہے ہیں. ان کا فوری طور پر اس جنگ میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں لگ رہا اور کوئی اشارے ایسے وہاں پر نہیں مل رہے ہیں. تو ابھی اس جنگ کے اثرات کو ہمارے تک پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، لیکن وہ بہت ابتدائی مراحل کے اندر ہیں اور یہ آنے والے مہینوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ کس پوری طرح سے ہم جیسے ملک، خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک جو ہیں، وہ کس طرح سے اس کے اندر پستے ہیں باوجود اس کے کہ وہ جنگ کا براہ راست حصہ نہیں ہے. تو ابھی ہمیں صرف ایک جھلک نظر آئی ہے جو دنیا کے ساتھ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا. آپ چاروں کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.